बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अजीज तलबा, आज की क्लास में हम सेकेंड ईयर उर्दू के कोर्स का तारुफ करेंगे कि उर्दू जो सेकेंड ईयर की किताब है उसमें कौन कौन सा सिलेबस शामिल किया गया है और स्टूडेंट ने उसको किस तरीके से रिवाइज करना है या किस तरीके से उसको पढ़ना है। तो मुख्तसरन आज की क्लास में उस पर बात करेंगे। अजीज तलबा और तालिबात, जैसा कि आपको पता है कि आपके निसाब में तीन हिस्से शामिल होते हैं: हिस्सा नसर, हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल। अमूमन स्टूडेंट्स का ये तरीक़ेकार होता है कि वो सबक को रीड कर लेते हैं और आखिर में जो सवाल और जवाब होते हैं तो उसको या तो वो रट्टा लगा लेते हैं, याद करने की कोशिश करते हैं और बाकी में यार रीडिंग भी नहीं करते। तो बेटा, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा, बीइंग ए सीनियर स्टूडेंट, क्योंकि आप सीनियर स्टूडेंट हैं और आप लोगों का लेवल जो है वो बहुत ऐसे ऐसे स्टेज पे है कि आपको इस सब्जेक्ट में नंबर की जरूरत है, मार्क्स की जरूरत है। तो आप इस सब्जेक्ट में ज्यादा से ज्यादा नंबर लेंगे ताकि आप लोगों की परसेंटेज जो है वो मजीद बेहतर हो सके। बेटा, सबसे पहले अगर नसर की बात की जाए तो नसर की रीडिंग मस्ट है। बहुत जरूरी होता है कि आप हिस्सा नसर की रीडिंग करें। अब रीडिंग के लिए स्टूडेंट के पास इतना टाइम नहीं होता और कहते हैं हमें उर्दू की आसानी से समझ आ जाएगी, और बाद में जब पेपर आता है तो वो बड़ा मुश्किल लगता है स्टूडेंट को। और अक्सर उसको पता नहीं होता ये कहाँ से आया है और सबक में क्या है। तो बेटे, सबसे पहले तो रीडिंग मस्ट है। अब नसर, नसर किसे कहते हैं आपको अच्छी तरीके से आपके टीचर्स ने बताया होगा। बेटा, सबसे पहले मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि किताब पढ़ने से पहले अगर आपका ताल्लुक किसी भी बोर्ड से है, आपको पता होना चाहिए कि आप का पेपर पैटर्न क्या है, मतलब आपका पेपर किस तरतीब से आता है। आया उसमें सवाल और जवाब आते हैं, उसमें कोई कोई पैराग्राफ दिया जाता है जो एसएलओस बेस्ड होता है, मैं उस पर भी मुख्तसरन बात करूंगा, या और कोई तरीकेकार है। तो सबसे पहले आपको तो वो पता होना चाहिए कि मेरा पेपर या मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, मैं क्या पढ़ूंगा। तो हिस्से नसर की सॉरी नसर की अगर मुख्तसर तारीफ की जाए तो हम ऐसे कह सकते हैं कि अजीम तरीन ख्यालात को सादा अल्फाज में तहरीर करने को नसर कहते हैं। आपको सामने स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा कि आपकी जो सेकेंड ईयर की किताब की हिस्सा नसर है, तो इसमें कुछ मजामीन है। एक इंशाइया है, चंद रोज एक रूलर के साथ, और अफसाने है। अफसाना नंबर यानी मंजूर यानी 7 से लेकर तकरीबन 12 नंबर चैप्टर तक, कंडक्टर तक, ये अफसाने हैं। अफसाने की क्या तारीफ है, मजमून किसे कहते हैं, इंशाइया किसे कहते हैं, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे कि जब हम सबक पढ़ेंगे इंशाल्लाह तो उस पे हम साथ साथ बात करते जाएंगे। जो उसके मुसन्निफीन है उस पे भी मुख्तसरन तारुफ आपकी किताब में भी मौजूद है, लेकिन हम बात भी करेंगे। अफसाने का क्या, अफसाने की क्या तारीफ है, अफसाना किसे कहते हैं, और वो इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर 13 एंड 14 और 15, ये तीन जो है बेटा, ये इसको कहा जाता है खाका निगारी। किसी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं को सामने लाने की कोशिश की जाती है। फरहतुल्लाह बेग ने एक वसीयत की तामील में किसकी शख्सियत आपने पढ़ा होगा, अल्लामा इकबाल की शख्सियत को सामने लाने की कोशिश की है चिराग हसन हसरत ने। मौलवी वहीदुद्दीन सलीम साहब की शख्सियत सामने लाने की कोशिश की है ताहिर लाहौती में फारिग बुखारी साहब ने। अब आखिरी जो दो चैप्टर है, मुरीदपुर का पीर, जो बहुत मजाहिया और बहुत खूबसूरत चैप्टर है, फितरस बुखारी, इसको बेटा कहते हैं आप बीती, यानी उस पे क्या कुछ गुजरी कि वो अपने गांव में या अपने इलाके में वापस नहीं जाता। और हाजी औरंगजेब खान, मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में हाजी औरंगजेब साहब की जो कराची चले जाते हैं पिशावर से, तो उसके वाक्य को बहुत खूबसूरत और दिलचस्प अंदाज में बयान करने की कोशिश की है। बेटा, कहने का मकसद यही है कि सिंध के हवाले से आपको पता होना चाहिए कि हम कौन से चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं और उसमें क्या कुछ बताया गया है। उस सबक के उन्वान से भी पता चलता है। जैसे कि पहला चैप्टर है मुसलमानों का कदीम तर्ज तालीम। तो मुसलमानों की पुराने तर्ज तालीम या किस तरीके से वो तालीम हासिल करते थे, कितने तरीकों का जिक्र है, वो इस चैप्टर में मौजूद है। सुकरात है, सुकरात ने क्या कुछ किया है, लोग उसको क्या समझते थे, और आखिर में उसके साथ जो हुक्मरान थे उन्होंने कैसा सलूक किया, तो वो सुकरात के चैप्टर में है। फाका में रोजा, किसने फाके से रोजा रखा, किसके साथ क्या हुआ, मुगल हुक्मरानों की जो इख्तिताम है हुकूमत का, उसका जिक्र है। बेटा, सबसे मुश्किल जो चैप्टर है जिसमें स्टूडेंट्स को थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है, उसकी समझ नहीं आती, तो चैप्टर नंबर 5
شہرت عام اور بقائے عوام کا دربار. سب سے پہلے تو آپ نے اس کا نام یاد کرنا ہے، کیونکہ اسٹوڈینٹس جب نام لکھتے ہیں نا کہ اس چیپٹر سے آیا ہے، خاص کر سیاق و سباق والے پورشن میں، تو اسٹوڈینٹس کو اس کا نام یاد نہیں ہوتا. چند روز ایک روڈ رولر کے ساتھ، یہ تو ایسے چیپٹر ہے کہ میں سجیسٹ کروں گا کہ آپ سب سے پہلے اس کے نام یاد کر لیں. اسٹوڈینٹس کو پتا ہوتا ہے لیکن نام پراپرلی، جس کی وجہ سے اس کو نمبر پورے نہیں ملتے. تو باقی جو افسانے ہیں وہ بہت ہی خوبصورت ہیں، منظور بھی، کتبہ بھی، مائع، سیافام، محسن محلہ اور کنڈکٹر. یہ بہت ایزی ہے، اس کو آپ ریڈ کر لیں. سب سے ضروری چیز ریڈنگ کے ساتھ ساتھ جب آپ کو پتا ہو کہ مجھے مشکل الفاظ کی میننگ کا بھی پتا ہونا چاہیے. میں سبق ریڈ کر رہا ہوں، کوئی پیراگراف ریڈ کر رہا ہوں، کوئی اس طریقے سے ہے، تو مجھے اس کے مشکل الفاظ کا پتا ہونا چاہیے. اکثر بیٹا ہم سے اسٹوڈینٹس پوچھتے ہیں کہ سر ہم الفاظ سوری سوالات کے جوابات یاد کر لیں. بیٹا اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مختلف بورڈز نے اب ایس ایل اوز بیس پہ پیپر بنانے کی کوشش وہ کی ہے، اور ایس ایل اوز بیس میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ کے ٹیچر نے آپ کو بتایا ہوگا کہ ایک نثر سے ایک پیراگراف آپ کو دے دیا جاتا ہے، اور اس سے ریلیٹڈ کچھ سوالات ہوتے ہیں اس کے نیچے، اور اسٹوڈنٹس کو بتایا جاتا ہے کہ پیراگراف کو پڑھ کے جو نیچے دیے گئے سوالات ہیں اس کے جوابات لکھے. اسٹوڈنٹس غلطی کیا کرتے ہیں؟ غلطی یہ ہے کہ وہ اسی پیراگراف سے کچھ جملے یا کچھ اٹھا لیتے ہیں، اور ایک جگہ سے دوسری جگہ تیسری جگہ، اور کہتے ہیں میں نے جواب پورا لکھا. تو جب چیکر ہوتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ کی ایفرٹ کیا ہے، آپ نے کیا کیا ہوا ہے، آپ نے تو ادھر سے دیکھ کے جواب لکھ دیا ہے، ہم آپ کو نمبر نہیں دیں گے. کہنے کا مطلب صرف یہی ہے کہ آپ نے اپنی زبان میں تھوڑی سی بات چیت کو بڑھا چڑھا کے اس کی وضاحت کر کے آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ اس کا جواب یہ ہے، اور میں نے اس کو سبق کو پڑھا تھا، اور میں نے اس سے یہ چیز پک کی ہے جو میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. کبھی کبھار سوالات بھی بڑے کمپلیکیٹڈ دے دیے جاتے ہیں جس سے اسٹوڈنٹس کو اس کی سمجھ نہیں آتی. نظم اور غزل میں بھی ہے، وہ آگے چل کے میں بات کرتا ہوں، لیکن نثر میں بیٹا یہی ہوتا ہے. اب نثر سے تو یہ آ گیا تقریباً مختلف بورڈز کے مختلف مارکس ہوتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے وہ کرتے ہیں. تو پہلا سوال آپ کے پیپر میں یہی آتا ہے. سب سے ضروری چیز بیٹا یاد رکھیے گا کہ آپ کے یا مختلف بورڈز کے جو پیپر ہوتے ہیں، اس لیے میں بار بار کر رہا ہوں کہ آپ پیپر دیکھ لیں کہ ایم سی کیوز جو ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے گرامر سے آتے ہیں. اور آپ کی سیکنڈ ایئر کی کتاب میں یا فرسٹ ایئر کی کتاب میں جتنی بھی گرامر ہے وہ آپ کو یاد ہونی چاہیے، کہ آپ کو اس پہ عبور ہو، کہ آپ مرکب جملے سمجھے، جو رموز اوقاف ہے اس کا آپ کو پتا ہو، جتنے بھی صنعتیں ہیں، جتنے بھی علم بیان کی تشبیہ استعارات، کنایا اور مجاز مرسل ہے، اس کا آپ کو پتا ہونا چاہیے، کیونکہ پیپر بنانے کے والے کے پاس مکمل آپشن ہوتا ہے کہ وہ آپ سے آپ کے ایم سی کیوز گرامر سے پوچھے. اور بیٹا یاد رکھیے گا کہ آپ ایم سی کیوز میں پورے کے پورے نمبر لے لیتے ہیں نا، تو پھر آپ کا باقی پیپر بھی بہت اچھا ہو جاتا ہے، کیونکہ کانفیڈنس بلڈ ہو جاتا ہے اسٹوڈنٹس کا، اور وہ ہو جاتا ہے کہ چلو میرے ایم سی کیوز بہت اچھے ہوئے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی نثر کی ایکسرسائز میں جتنے بھی گرامر کا پورشن ہے اس کو آپ نے ضرور ٹچ کرنا ہے. گائیڈ بالکل بھی نہیں خریدنی. میں آپ لوگوں کو بالکل بھی یہ سجیسٹ نہیں کروں گا کہ آپ گائیڈ خرید لیں اور آخر میں ایک مہینہ رہتا ہے تو اسٹوڈنٹس کو فکر ہو جاتی ہے کہ سر ہم اردو ریوائز کریں گے. بیٹا ریویژن کا مطلب یہ ہے کہ ڈیلی ایک چیپٹر پڑھے اور اس چیپٹر کو سمجھنے کی کوشش کرے، کہ اس کے الفاظ معنی دیکھ لے. آپ لوگوں کو کہیں سے بھی مل جائیں گے. میں بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ایک ایک چیپٹر آپ لوگوں کو پڑھا دوں اور اس کی ویڈیو آپ لوگوں کو اپلوڈ کر لوں، تو آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ظاہر ہے کہ آپ سبق پڑھیں گے، چیپٹر پڑھیں گے تو آپ کو اس کی سمجھ آئے گی. اب چلتے ہیں ہم حصہ نظم کی طرف، کہ جو اس سے ایک سوال یہ آ گیا اور ایک سیاق و سباق والا سوال آتا ہے، اس کی تشریح کا سوال ہوتا ہے. وہ سوال آتا ہے تو نثر کا حصہ آپ کا ختم ہو گیا، تقریباً 17 چیپٹر. اب اگر آپ لوگوں کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے کہ آپ کے حصہ نظم میں 8 نظمیں ہیں، جس میں سے کچھ مشکل بھی ہے اور کچھ بہت ایزی بھی ہے. بیٹا ایزی اس وقت نظر آتے ہیں جب آپ اس کو پڑھیں گے. میرے کہنے کا مطلب صرف یہی ہے. اب نیچے والے جو 2 نظم ہے، بڑے ڈرپوک ہو اور ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں، میرے خیال میں کہ جسٹ 10 سے 15 منٹ میں آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں، اور آپ اس کی تشریح، اس سے اگر سوال آتا ہے وہ سارا کچھ لکھ سکتے ہیں. اس کے اوپر جو 2 نظمیں ہیں، نفیر عمل اور ستارے، یہ تھوڑے سے مشکل ہے اور اس کے الفاظ بھی تھوڑے مشکل ہے، یہاں تک کہ شکست کی آواز بھی آپ کو پڑھنی ہوگی. اب مناظر سحر اور بڑے چلو، یعنی 2 اور 3 نمبر نظم، یہ بہت آسان ہے. اس میں بھی
بڑے چھلوں میں وطن سے محبت یا وطن کی ترقی کی بات کی گئی ہے، اور مناظر سحر میں جو صبح کا منظر ہے وہ خوبصورت منظر بتانے کی کوشش کی گئی ہے۔ سب سے مشکل جواب شکوہ، بیٹا آپ لوگوں کے لیے انتہائی مفید مشورہ یہی ہے کہ آپ جواب شکوہ کی حیت کون سی نظم ہے اور اس کی صرف الفاظ معنی یاد کر لے۔ میں گارنٹی دیتا ہوں اگر آپ کو جواب شکوہ کی علامہ اقبال نے یہ نظم کیوں لکھی، اس کی وجہ کیا تھی، یہ پتا ہو، ہر تشریح میں لکھا کرے اور اس کے الفاظ معنی آتے ہیں تو بہت آسانی کے ساتھ آپ اس کے تشریح بھی کر سکتے ہیں، اس سے اگر کوئی سوال آتا ہے تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہ نظم اور نفیر عمل میں آپ لوگوں کو گیس کر رہا ہوں کہ اس سے لازمی یا تو سوال آتے ہیں یا اس سے تشریح آتی ہے۔ پچھلی دفعہ ستارے سے آتا ہے، ستارے، جواب شکوہ اور نفیر عمل، یہ تین بہت ہی ہے، تو اس کو اچھی طریقے سے تیار کیجئے گا تو انشاءاللہ آپ کا جو پیپر ہے وہ بہت ہی اچھا ہوگا۔ اس نظم سے بھی اگر نظم کی تعریف کی جائے، ایک خیال یا موضوع کے تحت لکھے گئے اشعار کو نظم کہتے ہیں۔ ایک خیال یا موضوع کے تحت لکھے گئے اشعار کو نظم کہتے ہیں، یا عظیم ترین خیالات کو عظیم ترین الفاظ میں تحریر کرنے کو بھی نظم کہتے ہیں، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اشعار کے مجموعے کو بھی نظم کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ تو دو طرح کے سوالات حصے نظم سے آتے ہیں، اس میں بھی ایک بند دے دیا جاتا ہے یا کچھ اشعار دیے جاتے ہیں یا ایک شعر دیا جاتا ہے اور اس کے نیچے سے 2 سے 3 سوالات آپ کو نظر آئیں گے۔ وہ بھی پیپر بنانے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طرح کے سوالات آپ کو دیتے ہیں۔ جب تک آپ نے بیٹا اس کو پڑھا نہیں ہوگا، اس کے الفاظ کی آپ کو سمجھ نہیں آئی ہوگی، تو آپ اس سوالات کے جوابات نہیں دے سکتے، کیونکہ آپ کو اس کی بیک گراؤنڈ کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آیا یہ شعر کس نے کہاں پر لکھا تھا اور کہاں پر کیا کیا تھا۔ تو آپ اس کی وہ کر سکتے ہیں، جوابات لکھ سکتے ہیں۔ اور دوسرا سوال جو آتا ہے بیٹا، تو اس میں سین اور ان سین والا آپشن بھی ہوتا ہے۔ آپشن ہوتا ہے، کچھ سین آ جاتے ہیں جو کتاب سے ہے اور کچھ ان سین ہے جو آپ کی کتاب میں نہیں ہے، تو وہ بھی آ جاتے ہیں۔ ہمارے ماشاءاللہ اتنے انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ ہیں کہ وہ اکثر ان سین والے اٹیمپٹ کر لیتے ہیں۔ بیٹا کبھی بھی میں آپ لوگوں کو سجیسٹ کروں گا ان سین کی طرف جائے نہیں، کیونکہ چیکر کو بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ سین ہے یا ان سین ہے، تو سین والا کرے، کیونکہ اس کو بھی آئیڈیا ہے چیکر کو کہ انہوں نے اس کو، اسٹوڈنٹ نے چلو تھوڑا بہت پڑھا ہے یا تھوڑا بہت کلاس میں انہوں نے سنا ہے، تو اس وجہ سے ان کو یہ آئیڈیا ہوتا ہے۔ تو دوسرا سوال جب اس سے آتا ہے حصہ نظم سے، وہ تشریح کا سوال ہے۔ تو آپ کو آئی تھنک کہ سیکنڈ ایئر میں مارکس کی ڈسٹریبیوشن بورڈز کی مختلف ہوتی ہے، لیکن کچھ میں 6 نمبر ہوتے ہیں، کسی میں 7 ہوتے ہیں اور کسی میں 8۔ میں تشریح کی بات کر رہا ہوں تو 7-8 نمبر کی تشریح، بیٹا یہاں پر اسٹوڈنٹ بڑے کنفیوز ہوتے ہیں، سر تشریح اکٹھی کرے کہ الگ الگ کرے، ہر شعر کی الگ الگ کرے۔ میں آپ لوگوں کو بیٹا یہ سجیسٹ کروں گا کہ نظم کی تشریح جو ہے وہ آپ اکٹھی کریں، مطلب کیونکہ ایک ہی ٹاپک ہے، ایک ہی نظم کی آپ بات کر رہے ہیں اور اس میں ایک ہی بات بیان ہوئی ہوتی ہے، تو آپ اکٹھی تشریح کریں۔ مثلا جواب شکوہ سے کوئی بند دے دیا گیا تو اس کی اکٹھی تشریح کریں کہ علامہ اقبال نے یہ کیوں کہا ہے، علامہ اقبال نے ایسا کیوں بولا ہے اور علامہ اقبال نے یہ بات کیوں کی ہے۔ مثلا اگر یہ بات کی جائے جو آپ کی کتاب میں موجود جو جوابی شکوہ ہے، اگر ہم یہ کہیں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، اب یہ ایک شعر ہو گیا، تو اس کی اکٹھی تشریح الگ تشریح نہ کرے، پورے بن کی جس میں 6 مصرے ہے یعنی مسدس حیت ہے، تو آپ نے پورے بن کو لکھ لینا ہے اور پھر اس کی تشریح ہے۔ آپ کے ٹیچر نے اس کی ترتیب بتائی ہوگی آپ لوگوں کو، میں بھی انشاءاللہ بتاؤں گا کہ تشریح کس طریقے سے کی جاتی ہے، آپ مجھے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں۔ تو آ، مکمل بند لکھ لے اور پھر اس کی ترتیب کے حوالے سے اس کی تشریح کرے، پہلے مفہوم لکھ کے، الفاظ معنی لکھ کے، پھر اچھی سی ہیڈنگ دے اور اس کی تشریح کرے، تو انشاءاللہ آپ کو پورے نمبر اس تشریح میں ملے گے۔ بیٹا کچھ اسٹوڈنٹس کا خیال یہ ہوتا ہے کہ اپنی طرف سے کچھ بھی لکھ لے تو ہمیں نمبر مل جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ چیکر باقاعدہ اس کو چیک کرتے ہیں، اور جن بورڈز میں آن لائن چیکنگ ہوتی ہے تو اس کو تو بہت ہی 2-3 مراحل سے گزارا جاتا ہے اور اس کے مطابق پھر اسٹوڈنٹس کو مارکس دیے جاتے ہیں۔ تو نظم کا حصہ ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 3 پہ جو حصہ غزل ہے، جو اسٹوڈنٹس جس میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں اور اس کو پڑھتے نہیں اور کہتے ہیں ہم غزل کی تشریح کر لیں گے اور اپنی طرف سے ادھر ادھر کریں، میں پھر سے بات ریپیٹ کر رہا ہوں، غزلیں پڑھنی ہے، بلکہ
हो सके तो उसको सुन भी ले। यूट्यूब पे इस तरह की गजलें मौजूद होती है जिसको किसी न किसी ने गाया होता है। तो तकरीबन 7 8 8 8 गजलें आपकी निसाब में शामिल है। सबसे इंपॉर्टेंट अल्लामा इकबाल, फैज अहमद फैज की और अहमद फराज साहब की जो गजलें हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। नासिर काजमी साहब की गजल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से भी आ जाते हैं। आप लोग तो कहेंगे कि सर आपने तो सारे बता दिए, लेकिन ये मैं गेस कर रहा हूँ, क्या पता पेपर बनाने वाला बाकी जो शुअरा है उसकी गजल दे रहे। तो इससे भी बेटा दो तरह के सवालात आते हैं। एक, वही एक या दो अशआर आपको दिए जाते हैं और उसके नीचे सवालात होते हैं, और वो जवाबात आपने लिखने हैं। कहीं से भी पेपर बनाने वाले के पास इख्तियार है, वो दे सकते हैं। और दूसरे नंबर पे बेटा तशरीह करनी होती है किसी भी दो अशआर की, तीन अशआर की। मेरे ख्याल में कुछ बोर्ड्स में मुख्तलिफ है, कुछ की तीन को होती है, कुछ की दो अशआर की तशरीह होती है, और उसके 9 नंबर होते हैं तशरीह के। तो ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं कि इन चैप्टर्स के जो एक्सरसाइज है उसमें अगर ग्रामर के कोई सवालात है तो उसको भी आपने जरूर देखना है। उसको जरूर देखना है और उसके मुताबिक आपने अपनी तैयारी करनी है, पेपर पैटर्न के मुताबिक। इसके अलावा बेटा ये जो आप हिस्सा सोम है, सॉरी हिस्सा चहारम है, या 4th नंबर पार्ट है, तो इंतहाई जरूरी है कि आप उसको तैयार करें, और आपको उसके स्किल्स या हुनर या महारत आपको उसमें होनी चाहिए कि हम एक मजमून कैसे लिखेंगे, या हम एक आप बीती कैसे लिखेंगे। ये दो सवालात इतने इंपॉर्टेंट है कि आपके पेपर में इसके सबसे ज्यादा नंबर होते हैं। मैं एक बोर्ड की बात करूं तो फेडरल बोर्ड में आप बीती के 8 और मजमून के 15 नंबर होते हैं। तो ये टोटल बेटा बनते हैं 23 नंबर, 23। ठीक है, तो 23 नंबर तो इन दो सवालात के हो गए। 20 उधर ले जाए एमसीक्यूज के, तो 23 और 20, 43 बनते हैं। तो 43 नंबर का पार्ट तो ये हो गया। अब बाकी पूरी किताब का जो बाकी नंबर है वो पूरी किताब पे उन्होंने 57 मार्क्स को तकसीम किया। तो तैयारी तो अच्छी करनी चाहिए, एक एक नंबर के लिए लड़ना चाहिए। लेकिन अगर देखा जाए तो इन सवालात पे अब स्टूडेंट्स गलती बेटा क्या करते हैं, वो भी मैं आप लोगों को आज बता दूं। गलती ये करते हैं कि वो आखिरी सवालात जिसके नंबर सबसे ज्यादा होते हैं, यानी आप बीती और मजमून, उसको इतनी स्पीड से और ऐसे वैसे लिख लेते हैं कि इस कहते हैं बस मैंने कर दिया। बेटा मार्क्स के लिहाज से, मार्क्स के हवाले से लिखना होता है, क्योंकि चेकर्स को कभी भी ये नहीं बताया जाता कि आखिर में स्टूडेंट ने दौड़ लगाई होगी तो उसको नंबर ज्यादा दे दे। उसको सिर्फ ये बताया जाता है कि जिसने अच्छा लिखा होता है उसको सबसे ज्यादा नंबर दे। तो कोशिश करें जो ज्यादा नंबर वाले सवालात है उस पे आपको फोकस सबसे ज्यादा। और हमारे जो स्टूडेंट होते हैं वो थोड़ा सा टाइम अपने शॉर्ट क्वेश्चंस पे या अपनी तशरीहात पे थोड़ा ज्यादा लगा लेते हैं, तो बाद में उसके पास उर्दू के पेपर में टाइम नहीं होता। तो कोशिश करें कि मार्क्स के लिए आप लड़े और चेकर से मार्क्स छीनने की कोशिश करें। वो उसको मजबूर करे कि वो आपको नंबर दे दे। अपने पेपर की सफाई, उसकी लाइनिंग, उसकी प्रेजेंटेशन, और आपकी जो जो भी तरीकेकार है बोर्ड्स का, वो आपके मैनेजमेंट ने, आपके इदारे ने आप लोगों को समझाया होगा। और बेहतर है कि आप यूट्यूब पे भी देख ले कि पेपर को खूबसूरत कैसे बनाया जा सकता है। लेकिन खूबसूरत तब ही आपका पेपर लगेगा जब आपकी तैयारी बहुत प्रॉपर होगी। तो उसलिए इसलिए आपने कोशिश करनी है कि आप सबसे पहले तैयारी करें, और दूसरे नंबर पे आप अपनी राइटिंग, अपनी प्रेजेंटेशन, अपनी हेडिंग्स, अपनी लाइनिंग, वो चीजें इंप्रूव करें। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके नंबर आ जाते हैं। और बेटा आखिर में ये बात करूं, कभी भी ये नहीं सोचना कि उर्दू में नंबर नहीं आते। बहुत से स्टूडेंट्स, बहुत सी मिसालें हमारे सामने हैं कि हम दिखा सकते हैं कि उन्होंने पूरे पूरे नंबर भी लिए हुए हैं, और चेकर्स पूरे पूरे नंबर दे देते हैं। ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो आपने ये जहन में रखना है कि हमें पूरे नंबर मिलेंगे इंशाल्लाह, और मैंने तैयारी पूरी करनी है। आखिर में बेटा एक सजेशन सिर्फ यही है कि आप रीडिंग करें, अल्फाज माने समझे, और उस पे अपनी राइटिंग इंप्रूव करने की कोशिश करें। तो इंशाल्लाह उर्दू का पेपर आप लोगों का बहुत अच्छा होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हमारी मुलाकात होगी। हम शुरू करेंगे इंशाल्लाह मुश्किल से आसान की तरफ हम जाएंगे। हम पहले मुश्किल चैप्टर्स वो करेंगे। मेरे इस चैनल पे कुछ तशरीहात और वो भी पड़ी हुई है, तशरीहात है, कुछ चैप्टर्स है, और उसके साथ मुख्तलिफ स्लाइड्स में मैंने बनाई हुई है। तो आपको अगर ज़रूरत है तो फिर मुझे कमेंट्स में बता दे, और इंशाल्लाह मैं फिर से मजीद
بہتر طریقے سے اس کو کرنے کی کوشش کروں گا. اور اگر آپ کوئی مشورہ لینا چاہتے ہیں، کوئی بہتری لانا چاہتے ہیں، آواز کی آپ کو صحیح سمجھ نہیں آ رہی، سلو سلو بلوانا چاہتے ہیں، یا کوئی بھی ایسی بات ہے، تو آپ مجھے مشورہ دے دیں. میں بڑا شکر گزار رہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.